अच्छा, मेरा दूसरा सवाल यासिर भाई आपसे ये है कि रिसेंटली आपने लाहौर में एक वाकया देखा होगा, जो एक लेडी के साथ पेश आया, जिसमें आपने देखा कि एक कुरानी आयत से रिजेम्बलेंस करता हुआ एक ड्रेस खातून ने वो वेयर किया हुआ था, जिसपे बड़ा एक हार्श किस्म का रद्द अमल जो है अवाम की तरफ से शामिल आया। तो ये आप क्या समझते हैं कि किस तरह देखते हैं इस चीज़ को कि लोगों में इतनी एग्रेसिवनेस है जो कि एक डिफरेंशिएट नहीं कर पा रही है इस चीज को, जहाँ पे एक औरत का इस्लाम इतना बड़ा मुकाम कहता है। तो जिस तरीके से उसका बिहेव उनके साथ किया गया, तो आप समझते हैं कि ये एक वैलिड बिहेव था? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि मैं इस वाक़े की शदीद मज़म्मत करता हूँ। पहली तो बात ये। और दूसरी बात ये है कि अ, इस्लाम जो इस्लाम जिस जिस मकसद के लिए आया था, वो इसी जहालत को खत्म करने के लिए ही आया था, जो कि जिसका मुजाहरा हम डे टू डे रूटीन के अंदर बहुत मर्तबा देख चुके हैं। अच्छा, बात यह है कि मैंने आपको जैसे बताता चलूं कि हमारे उम्मत के अंदर सबसे पहली बात यह है कि हम पढ़ाई की तरफ हमारी रुझान नहीं है। हमारा कोई मुताले की तरफ रुझान नहीं है। पुरानी मुताला तो बहुत दूर की बात है। हम अपने डे टू डे रूटीन के अंदर जिन मसाइल का शिकार है, वो इसी वजह से मसाइल का शिकार हो रहे हैं कि हमने अपने मुताले का जो एक आदत थी उसको हमने छोड़ दिया। पहली बात यह है कि इस्लाम बड़ा आ, यानी मोतदिल एतदाल पसंद दीन है। और दीन इस्लाम के अंदर कोई एक्सट्रीमिज्म नहीं है, किसी किस्म का एक्सट्रीमिज्म नहीं है। जो अचरम वाकया हुआ, वो खातून जो है वो कोई लिबास पहनी हुई थी, उसके ऊपर अरबी खत्ताती लिखी हुई थी। और जो मॉब आया, उस मॉब ने ये देखा सिर्फ कि ये औरत जो है वो, अब जाहिर सी बात है मॉब को भी ये पता नहीं है कि उसके अंदर लिखा हुआ क्या है। लिखा सबसे हुआ है। पहली बात ये है, अगर हमें इन इस बारे में पता हो कि अरबी हमने सीखी हुई हो, अरबी के बारे में हम जानते हो, तो हमें पता चले ना कि वो क्या चीज लिखी हुई है। विदाउट एनी एविडेंस या विदाउट एनी ऑथेंटिक रीजन, आप किसी के ऊपर जो है वो मौत की सूरत के अंदर जो है वो आप उसके ऊपर जो है हमला कर देते हैं। और वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि वहां पर वो आपको नजर आ रहा है, सिर्फ नहीं, मतलब बज़ाहिर आपको नजर आ इसमें रहा है कि आप वो अपनी जो है वो खताती। अपनी सराउंडिंग जी, में भी देखें, खताती। अगर आप नॉन मुस्लिम, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, मेरी उनसे डिस्कशन हुई, तो एक बड़ा बैड इंप्रेशन नजर आया। अगर आप आउटसाइड पाकिस्तान से आप देखते हैं, तो आप किस तरह इस्लाम तो एक अमन का पैगाम देता है, लोगों को अट्रैक्ट करता है अपने अमल से। लोग जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित करके दिखाया है कि एक पीसफुल हमारा एक रिलीजन है, तो वो तो हम कहीं साबित करते हुए नजर ही नहीं आ रहे हैं। देखिए, ये बहुत बड़ा, मैंने जैसे पहले बताया, बहुत ही बैड इंप्रेशन गया है हमारी उम्मत की तरफ से, उम्मत मुस्लिमा की तरफ से। क्योंकि देखिए, इस तरह के वाकयात जो है ना शदीद कंडेम। और हमारी उम्मत ने सिर्फ और सिर्फ ये देखा कि ये इस तरीके के जो वाकयात हो रहे हैं, इससे हमारा जो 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 माशरे में हमारा जो किरदार की कासी हो रही है, वो यही हो रही है कि हम माशरे में एक एनिमलिज्म को परवान चढ़ते हैं। एनिमलिज्म जो है वो यही यही कहता है कि भाई, विदाउट एनी रीजन, विदाउट एनी ऑथेंटिक वे, आपने क्या करना है, आपने सरकूबी करनी है। किसी भी चीज की भी जो है ना वो आपने हमला कर देना है। किसी भी चीज को आपने जो है ना वो खातिर में लाए बगैर, मुताला किए बगैर। अल्लाह तबारक व तआला ने, इसको बताता चलूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमम बिजहालतिन फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कुरान में कि अगर तुम्हारे पास कोई फासिक कोई खबर लेकर आए, तो उसकी पहले तहकीक करो, ताकि ऐसा ना हो कि तुम किसी कौम पर चढ़ाई कर दो, फिर बाद में उसके बाद तुम्हें निदामत। तो ये जो कुरान की आयत है वो यही बता रही है कि कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन या कोई भी ऐसी चीज जिसके बारे में आपको ऑथेंटिक रीजन, या आपको कोई भी ऐसी ऑथेंटिक आपको वजह नजर नहीं आ रही हो, जिसके बारे में आप श्योर हो अबाउट दिस थिंग, ये द थिंग्स व्हिच यू आर गोइंग टू डू इज ऑथेंटिक, योर एक्शन शुड portray the same thing as you are feeling that this is according to the teaching of Islam. तो हमें ये कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा, हमारी उम्मत में ये टॉलरेंस कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा। इस इनटॉलरेबल बिहेवियर की वजह से हमारा जो माशरे के अंदर जो हमारी अक्कासी जा रही है, हमारी एज ए उम्मत मुस्लिमा हमारी जो अक्कासी जा रही है,
ہمارے کردار کی جو عکاسی جا رہی ہے وہ ٹوٹلی نیگیٹو ہے. اور اسی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسلام از اے ریلیجن وچ از ٹوٹلی بیسڈ آن ایکسٹریمزم. تو اس ایکسٹریمزم کو ہمیں جو ہے نا وہ ایلیمینیٹ کرنا پڑے گا. اور ایلیمینیشن کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی we should propagate the teaching of Islam among the people that who are illiterate in society. جو لوگ دین اسلام کی تعلیم نہیں رکھتے، یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہترین انسان وہ ہے تم میں سے جو قرآن خود بھی پڑھے اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دے. اب ایک شخص، جب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ اس نے صرف یہ دیکھا کہ عربی خطاطی لکھی ہوئی ہے تو شاید یہ قرآن کریم کی آیتیں لکھی ہوئی ہیں، تو اس نے بلا تحقیق، جیسے میں نے قرآن کی آیت آپ کو بتائی کہ بلا تحقیق اس موب نے جو ہے وہ اس کے اوپر حملہ بول دیا، اس عورت کے اوپر حملہ کرنے کے لیے سوچ لیا. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ دس از ٹوٹلی انٹالریبل بہیویئر، ٹوٹلی انٹالریبل بہیویئر فرام دی امت مسلمہ. اور یہ ہمیں دس از دا ہائی ٹائم وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ دس کہ ہمیں کس طرح اس کو ایلیمینیٹ کرنا ہے، اس ایکسٹریمزم، اس فینیٹسزم بہیویئر کو ہمیں کس طریقے سے ایلیمینیٹ کرنا ہے ہماری سوسائٹی سے. اور یہ ٹوٹلی دس از ٹوٹلی اگینسٹ دا ٹیچنگ آف اسلام. تو کہتا ہے ہم اسلام نے جو عورت کو معاشرے میں جو جس طریقے کا جو ہے رینک دیا ہے یا جس طریقے کی حیثیت دی ہے اسلام نے عورت کو ایز اے وومن، تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی نے بھی کسی معاشرے میں کسی دوسرے دین کے اندر جو ہے ایسا سوچا بھی نہیں جا سکتا. جیسے کہ میں آپ کو عورت کے بارے میں ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں کہ الجنت تحت اقدام الامہات، ماؤں کے پیروں تلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت رکھ دی. تو یہ کیا مطلب ہے؟ ایک عورت جو کہ ماں کی صورت میں ہے، وہ ایک عورت ہے، اس عورت کو اللہ نے اتنا بڑا اتنی بڑی حیثیت دے دی، اتنی بڑی عزت دے دی، اتنی بڑی عزت والا مقام دے دیا کہ کہہ دیا کہ تمہاری جنت جو ہے تمہارے ماؤں کے پیروں تلے. تو یہ اسلام تو یہ بتاتا ہے کہ عورت کا یہ مقام ہے. بیوی کے بارے میں، بیوی کے حقوق کے بارے میں اسلام نے جو ہے نا وہ آپ کو بتا دیا کہ بیوی کو کس طریقے سے رکھنا ہے. ایک سسٹر کے ساتھ، اپنی بہن کے ساتھ آپ نے کس طریقے سے بیہیویئر اپنے اپنانا ہے. تو اور اتنی یعنی شدید قسم کی جو اسٹرانگ ٹیچنگز اسلام کی ہیں وہ اس بارے میں وہ یہ ہیں کہ اگر میں ایک حدیث بھی آپ کو بتاتا چاہوں کہ یہ بھی ایک حدیث میں آیا کہ جب جو دور جاہلیت کا ایک وقت تھا، دور جاہلیت کے اندر عورتوں کو زندہ، یعنی جو بچیاں پیدا ہوتی تھی تو ان کو زندہ گاڑ دیتے تھے زمین کے اندر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کس طرح ایلیمینیٹ کیا. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں کہ اگر کسی نے کسی کے مخفی، ایک حدیث ہے، اگر کسی نے کسی شخص کے مخفی عیب کو چھپایا تو وہ اس طرح ہے کہ جس طرح اس نے زندہ گاڑی ہوئی بچی کو زمین سے بچا لی، زندہ گاڑی ہوئی بچی کو زمین سے بچا لی. یعنی یہ بتایا کہ کتنا ہینیس کرائم تھا اس سوسائٹی میں، کتنا ہینیس کرائم تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس والے ہینیس کرائم کو کس طریقے کے، یعنی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتایا کہ اگر کسی نے اس طریقے کے ایپ کو، کسی کے مخفی ایپ کو چھپایا جو کہ اس پہ صرف ظاہر ہو، دوسرے پہ ظاہر نہیں ہو رہا، تو وہ اس طرح ہے کہ زندہ گاڑی ہوئی بچی کو زمین سے بچا لیا. تو اسلام نے جو دور جاہلیت کے اندر جو رسومات ہوتی تھی، جو بچیوں کو جو ہے گاڑ دیا جاتا تھا پیدا ہوتے ہی، ان کو جو ہے نا نعوذ باللہ منحوس سمجھا جاتا تھا، ان کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ ہمارے لیے ایک منحوسیت کا سبب بنے گی. تو دین اسلام نے تو سب سے پہلے عورت کو یہ رتبہ دیا کہ اس کو جو ہے معاشرے کے اندر ہر برائی سے بچایا اور اس کو وہ رتبہ دیا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی بزنس وومن جنہوں نے دنیا کو یہ ثابت کر کے دکھایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرسٹ جو وائف ہیں وہ ایک ایز اے بزنس مین بھی کام کر کے انہوں نے دکھایا، پروف کر کے دکھایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں زوج بھی ہوں، اور انہوں نے اپنے آپ کو ایک بہترین بزنس مین بھی پروف کر کے دکھایا. اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی بھی پروان چڑھا، بچوں کی بھی نشو نما کی، اور بچوں کو بھی جو ہے نا ایک اچھے بہترین سے بہترین ایک تربیت کے ساتھ جو ہے انہوں نے جو ہے نا پروان چڑھایا بچوں کو. اور دیکھ رہے ہیں کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں جو ہے نا کس طریقے سے انہوں نے ایک کردار ادا کیا. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک عورت کے طور پر کس طرح کردار ادا کیا. حضرت عائشہ تھرڈ وائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم
انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کس طریقے سے امت کی رہنمائی فرمائی، کس طریقے سے ایک پیوٹل رول ادا کیا امت کو سمجھانے کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب کوئی مسئلہ آتا تھا تو لوگ سب سے زیادہ حافظہ، جو سب سے زیادہ بہترین حافظہ تھا وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا تھا۔ تو لوگ جب کسی مسئلے مسائل میں جو ہے وہ پھنس جاتے تھے، ان کو معاملے کی تہ تک پہنچنے میں مسئلہ ہوتا تھا کہ تو وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے تھے، ان سے سوالات پوچھتے اور وہ آپ کی رہنمائی فرماتے تھے۔ یہ اسلام کا وہ معیار ہے کہ جو کہ عورت